कितने बहन भाई हैं और कोई उनकी याद आती है आपको? 3 भाई हैं 3 बहनें हैं। याद क्या आनी है, यहाँ पे तो कुछ समझ नहीं आती, क्या बोलूं क्या कहूँ, कुछ बोला नहीं जाता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वॉइस ऑफ पाकिस्तान में खुशामदीद। यूँ तो मुआशरे की बेहिसी के शिकार कई अफराद की दास्तानें आपने सुनी होंगी और ख़ास कर हमारे मुआशरे में ख़वातीन पर जुल्म व सितम करके उन्हें तन्हाई का शिकार कर दिया जाता है। ये जो तन्हाई है ये ख़वातीन पर या तो ससुराल वालों की जानिब से किए जाने वाले जुल्म व सितम की वजह से होती है या फिर अपने ही जो अपने होते हैं उनके जुल्म व सितम का शिकार हो जाती हैं यह ख़वातीन। आज हम आपको एक ऐसी ही खातून की जो दर्द भरी दास्तान आपको सुनाएंगे जो ना सिर्फ ससुराल वालों के जुल्म व सितम का शिकार हुई बल्कि उसके अपने ही जो माँ बाप थे उन्होंने भी उसको अपनाने से इनकार कर दिया। आइए आपको उस खातून से मिलवाते हैं और उसकी जो दर्द भरी दास्तान है वो आपको सुनाते हैं, तो हमारे साथ ही रखिएगा। नाजरीन, मुआशरे की बेहिसी का शिकार और तन्हाई का शिकार ये खातून शहर के एक पार्क लियाकत पार्क के एक बहुत बड़े दरख्त के नीचे वो यहाँ पे उन्होंने अपना मस्कन इसको बनाया है। ये खातून यहाँ पे क्यों रह रही हैं, उनकी क्या दास्तान है, इनसे जानते हैं, इनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, क्या नाम है आपका? मेरा नाम रुखसाना है। अच्छा, तो यहाँ पर आप कैसे आई हैं, कुछ बताएंगी हमें भी? मैं कुछ नहीं कह सकती, मैं कुछ भी नहीं कह सकती, मैं कुछ भी नहीं बता सकती। कहाँ की रहने वाली? मैं वज़ीराबाद की हूँ। तो यहाँ तक आप कैसे आई, आपकी शादी हुई या नहीं? शादी हुई, गुजरा वाले की शादी है, और उसके बाद एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र किया गया। वहाँ पे एक बुराई करवाने वाली औरत है, वो बुराई के लिए मादा करती थी। मुझे किया उसने, काफ़ी देर उन्होंने अपने घेरे में रखा है। उसके बाद मैंने हामन को बताया कि हामन जो है कि ये इनका बंदोबस्त करें, लेकिन वो हामन जो है उस औरत का साथी बन गया था। कौन मजबूर करता था आपको कि आप बुराई करें इस तरह की? मेरे हमसाए हैं और हो सकता है उनके साथी हों, तो वो उनके गैंग है, जो गैंग पकड़ते हुए मैं पकड़ी गई हूँ। और फिर बताया, आसपास के लोगों को बताया कि यहाँ पे बुराई होती है, मेरे साथ बुराई हुई है और भी लोग इस कवरिंग में आ सकते हैं, इसलिए एहतियात करें। मुझे तो तलाक चाहिए और मैंने हामन पे छुरी उठा ली थी। इस तरह मेरी तलाक हुई थी। और तलाक के बाद जो है वो बंदा घर से मुझे निकलवाता है मार धाड़ करके कि ये मुझे छुरी मार के गई है और इस सूरत में तलाक लेके गई है। और कुछ नहीं कह सकती कि घर वालों से क्या बात होती है या ये क्या कहते हैं या ये क्या करते हैं, मुझे नहीं पता। लेकिन शादी से पहले मुझे इन्फॉर्म किया गया था कि आप किसी बुरी औरत के साथ आपको भेजा जा रहा है। हमारे मुआशरे की ये वो अजीम बेटी हैं जिन्होंने मुआशरे की बुराई से पर्दा उठाया और उस जुर्म की इनको सज़ा यहाँ तक मिली कि ये आज तन्हा इस दरख्त के नीचे बैठी हैं। इनसे और भी बातें करेंगे। अच्छा, आपके माँ बाप हैं, बहन भाई हैं? हाँ, वादा मेरी तलाक से पहले डेथ कर गई थी और वाद साहब जो है वो बाद में घर पहुंचने के बाद बीमार हो गए थे और थोड़े अरसे के बाद जो है उनको एडमिट रखा है CMH में, और कुछ पता नहीं। उसके बाद मुझे घर से निकाल दिया गया था। फिर थोड़ा सा फ़ोन पे बताया गया कि आपके वाद साहब बीमार हैं, और मैंने कहा मैं पहुंच रही हूँ। फिर मैं CMH गई हूँ, वहाँ पे डेथ हो गई थी। बहन भाई हैं आपके? हाँ जी हाँ। याद क्या आनी है, यहाँ पे तो कुछ समझ नहीं आती, क्या बोलूँ क्या कहूँ, कुछ बोला नहीं जाता। ना हक मुझे वो औरत लेके गई है, लेकिन लेके जाने के बाद वो बनी नहीं, इनकी वो कहती है मैं ले आई हूँ, अब तुम अपना बंदोबस्त करो, तुम चली जाओ, वापस चली जाओ, मेरा लड़का छोड़ दो। पता नहीं क्या बात थी उसकी। जब मैं गई हूँ तब भी मैंने महसूस किया कि वो औरतों के लिए एक अड्डे के लिए लेके गई है,
میں نے کہا بھی ہے کہ بی بی میں نے یہاں پہ رہنا ہے، کوئی ایک گھر تھا اس گھر میں مجھے رکھیں، میں نے علیحدہ نہیں رہنا، لیکن اس نے مجبور کیا۔ اس کے بعد وہ ایک عورت آئی ہے جس کا اطلاع دیا انہوں نے کہ یہ بری عورت ہے، یہ بری عورت ہے۔ میں نے کہا کہ آپ اپنے گھر چلی جائیں، آپ بری عورت ہو۔ اس کے بعد وہ فون پہ مجھے آمادہ کرتی ہے لڑکوں کو اٹینڈ کرنے پہ، پھر لگاتار ہمارے گھر میں آتے ہیں فون آنے کے بعد وہ لڑکے مجھے اٹینڈ کرنے کے لیے ایک دیوار سے پھلانگتے ہیں اور مجھے اٹینڈ کرتے ہیں۔ میں چپ کر گئی ہوں، میں نے کہا مجھے کیا کرو گے، لیکن وہ غلط کیری کرتے ہیں اور مجبور کر دیتے ہیں، گلیوں میں بیٹھتے ہیں اور بیٹھ کے آوازیں کستے ہیں کہ یہ لڑکی جو ہے ہمارے ساتھ ہے، لڑکی ہمارے ساتھ ہے۔ وہ دن رات جو ہے اسی میں مرتی ہے جیتی ہے، دن رات مرتی جیتی ہے، آخرکار وہ طلاق لیتی ہے اور واپس آ جاتی ہے۔ یہ میری داستان ہے۔ ہمارے معاشرے میں خاتون کو ہمیشہ سے جو ہے نشانہ بنایا جاتا ہے، ظلم و ستم کیے جاتے ہیں، لیکن کوئی بھی نہیں جو اس کے خلاف آواز اٹھا سکے۔ اچھا یہ بتائیے گا آپ نے تعلیم بھی حاصل کی تھی، کتنی تک پڑھی آپ؟ میں نے میٹرک کیا تھا، تو اس کے بعد ایڈمیشن آرمی میں فیڈرل میں کروایا گیا۔ اس کے بعد کوئی کیس ہے جس کے لیے ہمیں وہاں پہ بھی چین لینے نہیں دیا گیا، پھر میری واپسی ہو گئی۔ واپسی ہوئی تو کوئی حادثہ ہو گیا تھا، کوئی لڑکا تھا، کوئی حادثہ، بہت بڑا حادثہ ہے، کوئی بچی کو اٹینڈ کر رہا تھا، برا لڑکا تھا۔ میں نے ان کو پکڑا ہے، ان کو پکڑنے کے بعد شور کیا کہ یہاں پہ بچی کے ساتھ برائی کر رہا ہے۔ اس کے بعد انہی کا لڑکا جو ہے مجھے بھی اٹینڈ کرنے لگ گیا کہ میں اس لڑکی کو حاصل کروں گا۔ وہ مجھے اپنے گھر تک لے کے گئے ہیں، کیسے لے کے گئے ہیں، جیسے بچیوں کا کوئی عشق ہوتا ہے یا کچھ بھی ہوتا ہے، وہ لے کے گئے ہیں۔ میں نے ان کو اٹینڈ ضرور کیا ہے، لیکن وہ بچے اچھے نہیں، والدہ اچھی نہیں، ان کی سسٹر اچھی نہیں، تو میں نے اپنے والدین کو کہا کہ میری شادی کر دی۔ اچھا یہاں پر آپ کا دن کیسے گزرتا ہے اور کب سے یہاں پر ہے؟ ہاں 2-3 سال سے میں آ رہی ہوں۔ صبح میں فجر کے بعد ہم آتے ہیں، یہاں پہ لیڈیز آتی ہیں، بیٹھتے ہیں، پھر اس کے بعد میں اکیلے بیٹھتی ہوں اور دوپہر میں چلی جاتی ہوں یا سارا دن ادھر بیٹھتی ہوں اور گزارا کرتی ہوں۔ کیسے گزارا کرتی ہیں؟ کھانا کہاں سے کھاتی ہیں؟ پینے کے لیے پانی، باقی جو کپڑے ہیں، دیگر چیزیں، کس طرح سے یہاں پہ گزارا کریں؟ بس کوئی مدد کر دے یا گھر والوں کو شور کریں تو پیسہ وغیرہ دے دیں، یا کہیں نہ کہیں سے حاصل کرتے ہیں۔ پانی ٹھنڈا جہاں سے میسر ہے وہاں سے لیتے ہیں، کھانا مانگ کے لیتے ہیں۔ کبھی سوچا نہیں، لیکن اس طرح ہو رہا ہے میرے ساتھ۔ میں بہت مجبور ہوں، میں بہت پریشان ہوں۔ بے یار و مددگار یہ خاتون یہاں بے آسرا، معاشرے کے ظلم و ستم کا شکار یہ یہاں پر بیٹھی ہیں۔ کس طرح سے ان کا گزارا ہوتا ہے، کس طرح سے گزارا ہوتا ہوگا، یہ تو سوچنا ان اداروں کو چاہیے جو بڑے بڑے دعوے تو کرتے ہیں۔ حکومت کی جانب سے بھی جو پناہ گاہیں بنائی گئی تھیں وہ خاص طور پر ان جیسے لوگوں کے لیے ہونی چاہیے تھی کہ جن کے پاس جو معاشرے کی ظلم و ستم کا شکار ہیں، معاشرے کی بے حسی کا شکار ہیں۔ صرف جرم ان کا یہ ہے کہ معاشرے کے اندر ہونے والی ایک ایسی داستان، ایک ایسا جرم تھا معاشرے کے اندر کہ جس کو انہوں نے بے نقاب کیا، اور اس کے بعد سے ان کے لیے سزا مقرر کر دی گئی کہ ان کو یہاں پر تنہا بے یار و مددگار اس درخت کے نیچے یہ یہاں پہ رہ رہی ہیں اور منتظر ہیں کسی بھی امداد کی، کسی حکومتی امداد کی، کہ کوئی آئے جو ان کا سہارا بنے۔ یہ بچپن کی یادوں کو جو ہے یاد کر کے روتی بھی ہیں، اپنے بہن بھائیوں کو بھی یاد کرتی ہیں، والدین جو ہیں ان کے فوت ہو چکے ہیں، مگر یہ درد بھری داستانیں ہمیں ایک سبق ضرور دیتی ہیں کہ معاشرے کے اندر ظلم و ستم کا شکار آیا یہ خواتین ہی کیوں ہوتی آ رہی ہے اور کون ہیں جو ان کا سہارا بنیں گے اور اس طرح کے جو ناانصافیاں ہیں معاشرے کے اندر ان کے خلاف آواز اٹھائیں گے۔ ہمارا یوٹیوب چینل اگر آپ اس پر نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کیجئے گا، لائک کیجئے گا اور اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجئے گا تاکہ یہ حکام بالا تک پہنچ سکے اور منتظر اس جو خاتون ہیں ان کو جو ہے کسی بھی طرح کی امداد ان کی ہو سکے۔ اللہ حافظ۔